अस्सलाम वालेकुम, यू आर वाचिंग डिसाइफर विद अब्दुल बासित। मैं हूं मुंतहा हसन। नाज़रीन, आज डिसाइफर विद अब्दुल बासित में हम डिस्कस करेंगे सिप्री रिपोर्ट की, जिसमें ये इंकशाफ किया गया है कि भारत अब एटमी हथियार नस्ब करने जा रहा है। इसके अलावा बात होगी ईरान और अमेरिका के माबैन जारी जंग की, खास तौर पर क्या इस्लामाबाद MOU को अब बचाया जा सकता है या कि नहीं। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या भारत अगले साल अक़वाम मुत्तहिदा का रुकन मुंतखब हो जाएगा या नहीं। सो आगाज़ करेंगे आज के अपने डिसाइफर का। वेलकम बासित साहब। जी मुंतहा, बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और डिसाइफर देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। बासित साहब, बड़ा ज़बरदस्त इंकशाफ किया गया है सिप्री ने, ये जो रिपोर्ट जारी की है इससे तो आप क्या समझते हैं, जनूबी एशिया के हालात मज़ीद भी काफ़ी ख़राब नहीं हो जाएंगे और मज़ीद के पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल अब इस पर क्या होगा? जनूबी एशिया के तो हालात पहले भी अच्छे नहीं हैं, इसीलिए मार का हक भी हो गया। अच्छा, इस पे हमने पहले भी गुफ्तगू की थी। सिप्री की जो सालाना रिपोर्ट आती है उसमें हमने अपने नाज़रीन को उस वक्त ये बताया था कि इस वक्त सिप्री के मुताबिक भारत के पास जो एटमी हथियारों की तादाद पाकिस्तान से ज़्यादा है। 190 के करीब वॉर हेड्स हैं, जबकि पाकिस्तान के पास बकौल सिप्री की रिपोर्ट के 170 के करीब हैं। अब सिप्री की ये रिपोर्ट है, उसको ये भी आप नहीं कह सकते कि जो बात उस रिपोर्ट में लिखी है वो ऐसे वाकई है, क्योंकि बहुत से ये ऐसे एरियाज़ हैं जिसमें कोई मुल्क आपको बताएगा नहीं कि हमारे पास कितने एटमी हथियार हैं, क्या है। तो जहाँ ये स्पेकुलेशन होती है वहाँ पे कुछ ज़राए भी होते हैं जिनके तहत ये सारी रिपोर्ट को कंपाइल किया जाता है। अब चलिए, यहाँ तक तो ठीक था कि भारत के पास एटमी हथियार बकौल सिप्री रिपोर्ट के ज़्यादा हैं, क्योंकि सिप्री बड़ा मोतबर थिंक टैंक है स्वीडन का, और इसकी रिपोर्ट को बड़ा क्रेडिबल समझा जाता है, क्योंकि काफ़ी रिसर्च के बाद ये अपने कंक्लूजन्स ड्रॉ करते हैं और रिपोर्ट तरतीब देते हैं। अब इसी रिपोर्ट के मुताबिक भारत ने 12 एटमी हथियार नस्ब भी कर दिए, डिप्लॉय भी कर दिए। ये एक बहुत सीरियस इंकशाफ है, क्योंकि इससे पहले एक आइडिया यही था कि चलिए आप न्यूक्लियर वेपन्स को डेवलप कर रहे हैं, लेकिन आप उनको डिप्लॉय नहीं कर रहे। यानी ये कि बैलिस्टिक मिसाइल्स तो आपके पास मौजूद हैं, लेकिन जो वॉर हेड्स हैं उनको आप उनके साथ मेट नहीं कर रहे, लगा नहीं रहे जी। तो ये एक अच्छी चीज़ थी इन द सेंस कि कम से कम जो कंसर्न्स हो सकते हैं या एप्रीहेंशंस हो सकती हैं पाकिस्तान में या भारत में कि जी अभी एटमी हथियारों का इस्तेमाल शुरू हो जाएगा, वो कम से कम नहीं था। 1998 में जब पहले भारत ने और उसके बाद पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए थे, तो मैं उस वक्त फॉरेन ऑफिस में था, तो हमने एक प्रोपोज़ल बनाई थी रीजनल स्ट्रेटेजिक रेस्ट्रेंट रिजीम। अच्छा, उस प्रोपोज़ल में बहुत सी चीज़ें थीं। पाकिस्तान का नुक्ता नज़र यही था कि चलिए अब हमने एटमी धमाके तो कर लिए, अब हम एटमी हथियार भी बनाएंगे, लेकिन फिर भी कोशिश ये होनी चाहिए कि जनूबी एशिया में स्टेबिलिटी रहे। तो हमने एक प्रोपोज़ल पेश की थी। उसके 3 इंटरलॉकिंग एस्पेक्ट्स थे, डायमेंशंस थी: कन्वेंशनल, न्यूक्लियर और कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन। अच्छा, उस प्रोपोज़ल में एक आइडिया ये भी था कि पाकिस्तान और भारत कम से कम अगर एटमी हथियार बना भी रहे हैं तो उनको डिप्लॉय ना करें जी। क्योंकि इससे वक्त मिल जाता है ना। अगर आपने ऑलरेडी डिप्लॉय कर लिए हैं तो फिर सॉलिड फ्यूल अगर है, लिक्विफाइड फ्यूल से आप निकल गए आगे, और सॉलिड फ्यूल आपके पास मिसाइल्स हैं, तो फिर तो उनको फायर करने में वक्त नहीं लगता, वो तो आप मिनटों में आप कर सकते हैं। और गिवन द फैक्ट कि पाकिस्तान और इंडिया तो बॉर्डर शेयर करते हैं हमें, तो फिर आप इससे जो रिपरकशंस हैं उसका अंदाज़ा कर सकती हैं। तो पाकिस्तान ने ये प्रपोज़ल दी थी कि आप बहुत सी और प्रपोज़ल्स के अलावा भी कि ये भी हम एक काम करें। तो अभी तक यही मामलात थे कि शायद दोनों ममालिक जो हैं अभी तक उन्होंने डिप्लॉय नहीं किए अपने न्यूक्लियर वेपन्स। लेकिन ये भी बात याद रहे कि पाकिस्तान ने कभी फॉर्मली इस बात को एग्री नहीं किया। एक नो फर्स्ट यूज़ का कॉन्सेप्ट है, नो फर्स्ट यूज़ डॉक्ट्रिन,
کہ ہم پہلے نیوکلیر ویپنز کا استعمال نہیں کریں گے. بہت سے ممالک نے یہ کمٹمنٹ دی ہوئی ہے اور خاص طور پہ ہم جو ہے نان نیوکلیر ویپنز اسٹیٹ کے خلاف تو نیوکلیر ویپنز استعمال کریں گے نہیں, بلکہ نیوکلیر کنٹریز کے خلاف بھی نیوکلیر ویپنز ہم پہلے استعمال نہیں کریں گے. لیکن پاکستان نے اس نے ابہام چھوڑا ہوا ہے. بھارت نے نہیں چھوڑا ہوا لیکن پاکستان نے چھوڑا ہوا ہے, کیونکہ پاکستان کا خیال ہے کہ ہمیں بھارت کنونشنلی زیادہ ہمارے سے بیلنس اس کے فیور میں ہے, تو اس لیے پاکستان یہ رسک نہیں لے سکتا کہ ہم یہ اس قسم کی کمٹمنٹ دیں کہ ہم پہلے نیوکلیر ویپنز استعمال نہیں کریں گے. اگر پش کمز ٹو شو تو ہم اپنے ٹیکٹیکل نیوکلیر ویپنز بھی استعمال کر سکتے ہیں, بٹ ایکسٹریم سچویشن میں. تو یہ ہمارا کانسیپٹ یہ ہے. اب بھارت کا کانسیپٹ یہ نہیں ہے, بھارت نے تو کمٹ کیا ہوا ہے کہ وہ پہلے استعمال نہیں کرے گا نیوکلیر ویپنز, تو اس کی جو ہے ڈپلائمنٹ شاید جو ہے ابھی جو انہوں نے 12 نیوکلیر ویپنز جو سب مرینز ہیں ان کے ساتھ جو وہاں پہ سب مرین لانچ بیلسٹک میزائلز ہیں وہاں ان کے ساتھ ڈپلائی کیا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس کو سیکنڈ اسٹرائک کیپیبلٹی کے طور پہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر پاکستان نے بالفرض محال اگر سچویشن بہت اسکلیٹ ہوتی ہے, کنونشنل تھریشولڈ جو پاکستان کا ہے وہ کراس ہو جاتا ہے اور پاکستان مجبور ہو جاتا ہے, گو کہ وہ صورتحال آئے گی نہیں, لیکن اگر وہ ایسی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے تو پھر پاکستان اگر اپنے لیٹ سے ٹیکٹیکل نیوکلیر ویپنز استعمال کرنا شروع کرتا ہے تو پھر بھارت ان ویپنز کو استعمال کر سکتا ہے پاکستان کے خلاف. تو ایک لحاظ سے ڈیٹرنس تھوڑا بھارت نے پیدا کرنے کی کوشش کی ہے اگینسٹ پاکستان فرسٹ یوز آف نیوکلیر ویپنز. اب پاکستان اس کو کس طرح دیکھ رہا ہوگا, دیٹ از امپورٹنٹ. اب بھارت نے نہ اس کو کنفرم کیا ہے نہ ڈینائی کیا ہے, صحیح کیونکہ ایسی چیزوں کو آپ ویگ ہی چھوڑ دیتے ہیں, وہ ایمبیگوس ہی رہیں تو بہتر رہتا ہے. اب پاکستان اوبیسلی پاکستان کے پاس انٹیلیجنس تو ہوگی, پاکستان بھی اس کو جو سپری کی رپورٹ ہے اس کو آؤٹ رائٹ ریجیکٹ تو نہیں کر سکتا, لیکن ہم بھی اپنی انٹیلیجنس گیدر کر رہے ہوں گے, دیکھ رہے ہوں گے, کیونکہ ہمارے پاس تو نیوکلیر سب مرینز نہیں ہیں, ہمارے پاس کنونشنل سب مرینز ہیں لیکن وہ AIP ایئر انڈیپینڈنٹ پروپلشن کے ساتھ ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری بھی جو سب مرینز ہیں کافی عرصے تک پانی میں رہ سکتی ہیں, جو کہ نیوکلیر پاور سب مرینز کا ایک خاص ان کی خاصیت ہے. تو ہمارے پاس بھی ہینگول کلاس یا دوسری سب مرینز ہمارے پاس ہے جن کو زیادہ عرصے تک پانی میں رکھا جا سکتا ہے. اب کیا پاکستان اس پہ کس طرح ریئیکٹ کرے گا, دیٹ از امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ. پاکستان آبویسلی اس سارے جو سپری رپورٹ کو سامنے رکھ کے اپنی انٹیلیجنس گیدر کر رہا ہوگا, دیکھ رہا ہوگا کہ کیا عزائم ہیں بھارت کے, اور اگر پاکستان نے ضرورت محسوس کی تو یقیناً ہم بھی اسی طرف جائیں گے اور بغیر اعلان کیے ہم بھی شاید ڈپلائی کر دیں, کیونکہ ممکن ہے کہ اگلی سالانہ رپورٹ میں سپری بھی یہ بات ہمیں بتا دے کہ پاکستان نے بھی ڈپلائی کر دیے ہیں, لیکن پاکستان بھی اس کو نہ اس کی تردید کرے گا نہ تصدیق کرے گا, کیونکہ نیوکلیر ڈاکٹرن اس طرح ہی چلتے ہیں. لیکن بھارت نے پہلا قدم لے لیا ہے جو کہ ہم نہیں چاہتے تھے کہ ایسا ہو. پاکستان کی ہمیشہ سے یہ خواہش تھی کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ یہ ایک اور قدم ہے جنوبی ایشیا یا اس خطے میں عدم استحکام پیدا کرنے کا, اور یہ پاکستان کو پش کرنے والی بات ہے. تو ہمارے لیے ایک ایسی سچویشن کریٹ ہو گئی ہے, لیکن ہمارے پاس الحمدللہ تمام ایسٹس تو موجود ہیں, ہم بھی چاہیں گے تو ڈپلائی کر دیں گے, کوئی مشکل نہیں ہونی چاہیے, چاہے وہ ٹیکٹیکل نیوکلیر ویپنز ہیں یا سب مرین لانچڈ بیلسٹک میزائلز ہیں یا ایئر ٹو ایئر میزائلز ہیں, ہمارے پاس کیپیبلٹی ساری ہیں, کوئی اس میں تو کوئی شک, اور بھارت کو بھی شک نہیں ہے. لیکن اب بھارت نے سچویشن کو تھوڑا سا کوالٹیٹیولی تبدیل کر دیا ہے. تو پاکستان کے لیے اگر یہ کنفرم ہو گیا میرے خیال میں, تو پاکستان کے لیے اور کوئی راستہ نہیں رہے گا کہ وہ بھی اس جانب جائے بغیر میکنگ اینی اناؤنسمنٹ. اور پھر جو ہے خبریں آنا شروع ہو جائیں گی کہیں نہ کہیں سے کہ پاکستان میں سپری اگلے سال کہہ دے گا, بتا دے گا ہمیں. لیکن یہ ایک بڑا ٹرکی سا معاملہ ہے
پاکستان بینگ اے ریشنل پلیئر اور وزڈم کے ساتھ آگے چلے گا میرے خیال میں. کوئی جلد بازی کا فیصلہ نہیں ہے. ہمارے لیے اہم بات یہ ہے کہ جو نیوکلیر ڈیٹرنس ہے، بلکہ ڈیٹرنس اوور آل، جو فل اسپیکٹرم ہمارا ڈیٹرنس ہے، اس کی کریڈیبلٹی برقرار رہے. ہم بھارت کو یہ موقع کبھی نہیں دیں گے کہ وہ یہ سمجھے کہ پاکستان جو ہے جو کہہ رہا ہے وہ کر نہیں پا رہا یا کر نہیں سکتا. تو یہ بڑا اہم ہے. صحیح. لیٹس ٹیک اے شارٹ کمرشل بریک ہے. بریک کے بعد واپس آئیں گے اور جانیں گے کہ اسلام آباد MOU کی اب حیثیت کیا ہے، اس کا فیوچر کیا ہے اور اس کی پریکٹیکل امپلیمنٹیشن پہ کہاں تک عمل درآمد ہو رہا ہے. اسٹے ود اس.